تمس نش انسان پن بت چھپا بلکہ صرف اکی چیز کہ یم سات تم ملان تم بڑا اصل پن کنان یا ست تک مطلب اچھا سا حیثیت اس کیا کرو ان سی مطلب یہ دیکھا نا کار پوچھو نا سات روپیہ حکمی صاحب خراب کی یا اللہ تعالیٰ بچین بہس نو تمہ حساب ونکس شائنس فیل کران کی بلکہ چھس بہ فخر زانن کہ اللہ تعالیٰ ہن یہ سنس نصیبس مز لیوکھمت سہ رت لیوکھمت انشاء اللہ تعالیٰ یہ یور تہ آس رت البت یت نس پن یہ بزنس سمال ٹائپ آف بزنس سیٹ اپ کرنے پتہ چھس بہ مینٹلی واریہ زیادہ رلیکس فیل کران تو فائنانشلی تہ انشاء اللہ رحمان پتم کھت واریہ زیادہ بیٹر اس فیل کر تو بہت سارے ہوں سٹھا زیادہ شکر گزار تھی یہ کن تھی یہ مسلہ ہائی لائٹ کرو ام سیت گئی سان سیل وغیرہ تم تہ گئی پرموٹ کی محبت کی نظر خاطر اوتنس وچو یم کم انسان کی دپان نا ہے ول اگر بدل جائے انان ون نمو یمن نش ام حساب تہ ووت اہس فائدہ بہت ام خاطر تہ تہ سٹھا زیادہ شکر گزار سوشل میڈیا واقعہ کم تو بہت تہن میزبان وانی مزید سمجھ آمت آپ کے سوشل میڈیا